अस्सलाम वालेकुम। सेठी से सवाल के साथ मैं हूँ सैयद आयशा नाज, मेरे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। अस्सलाम वालेकुम। सेठ साहब, यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज के हवाले से कन्फ्यूजन बरकरार है। ऐसे कन्फ्यूजन कहें या हम टिट फॉर टैट कहें या मुकाबला रूबरू कहें कि फिर से सिचुएशन वही 2014 के धरने वाली, या उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जितने एहतजाज किए वैसी ही है कि मुख्तलिफ शाहराएँ बंद हैं, जो कनेक्टिंग हैं रोड्स वो बंद हैं, नाके लगे हुए हैं। इस्लामाबाद का बाकी शहरों से रब्ता मुनक़ता है। लाहौर में भी मुख्तलिफ मकामात पर इतनी डाइवर्जन्स लगाई गई हैं, ये रस्ते बंद किए गए हैं कि लोग मुश्तइल हो गए हैं, जिनकी कोई इवेंट्स थे वो मुलतवी करने पड़े हैं। और इसके अलावा आपको पता है दफ़ा 144 का नफाज है। इंटरनेट की बंदिश के हवाले से भी ज़राए वज़ारत दाखिला ये बता रहे हैं कि इंटरनेट भी बंद कर दिया जाएगा। इंटरनेट वाईफाई सर्विसेज ये मुअत्तल होंगी। फ़ोन कनेक्टिविटी अलबत्ता रहेगी कि आप कॉल कर सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी तैयारियाँ कर रखी हैं। उन्होंने जो मुतबादिल ऐप्स हैं उनके बारे में सोशल मीडिया से लोगों को अपडेट किया हुआ है कि आप ये दो नाम उन्होंने बताए हैं कि एंड्रॉयड यूज़र्स या आईफोन यूज़र्स उसे इंस्टॉल करके कनेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि वो ब्लूटूथ के ज़रिए ऑपरेट करेंगी। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि पसे पर्दा मुज़ाकरात या बातचीत हुई है। पीटीआई ये कहती है कि मोहसिन नकवी साहब के लेवल से ऊपर बात हुई है, लेकिन राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि मोहसिन नकवी साहब तक ही बात हुई है। अब ये भी कन्फ्यूजन अपनी जगह पर है। फिर बैरिस्टर गौहर एक शो में कह चुके हैं कि भाई हमें नहीं कहा गया कि एहतजाज मुअख्खर करें, जबकि मोहसिन नकवी साहब डिटर्मिंड हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के बाद एहतजाज की इजाज़त नहीं दी जाएगी। उनका क्या कहना है वो शामिल करेंगे। हमने अपने इस्लामाबाद को सिक्योर करना है और उसके लिए आपकी टीम, आपके ऑफिसर्स, आप सब ने इसको इंश्योर करना है। इस दफ़ा आपने जो आएगा उसको अरेस्ट करना है, उसको जाने नहीं देना। जो इस्लामाबाद में वायलेशन करेगा उसको आपने अरेस्ट करना है। तो अब सेठ साहब सिचुएशन आपके सामने है सारी। नेक्टा का थ्रेट अलर्ट भी आ गया। बुशरा बीबी के हवाले से भी ये बताया जा रहा है कि वो एहतजाज में शरीक नहीं होंगी, उनको डॉक्टर ने सफ़र से मना किया है तर्जुमान के मुताबिक। जबकि दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि वो कोई सरप्राइज़ भी दे सकती हैं। अली अमीन गंडापुर साहब तैयारी में मसरूफ़ है। पंजाब की सतह पर भी तैयारियाँ जारी हैं। दूसरी तरफ कंटेनर सिटी जो इस्लामाबाद है वहाँ पर तो तमाम मकामात बंद हैं। इस्लामाबाद के शहरी अपने घरों पर जाने के हवाले से परेशानी का शिकार है कि अपने घर कैसे पहुंचेंगे। तो किस तरफ जाके रुकेगा ये मामला? कल का दिन क्या रंग लाएगा? कोई खास बड़ा बैंग नहीं होने जा रहा, अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली। ये डिपेंड करता है कि आपका मौक़िफ़ क्या है, आप किसकी साइड पे खड़े हैं। मगर इस धरना जो है इसके अगर मकसद ये था कि गवर्नमेंट को अंडर प्रेशर लाया जाए और ताकि गवर्नमेंट इमरान खान के साथ बातचीत शुरू करे या एस्टैब्लिशमेंट बातचीत शुरू करे। अब लग ऐसे रहा है कि कोई बातचीत खास हो नहीं रही है और ना ही होने जा रही है, क्योंकि अगर होती तो इससे पहले कोई ना कोई नतीजा निकल आता, नहीं निकला। और अब ये सारे जो हैं तैयार हो रहे हैं खान साहब की कॉल के ऊपर, और हमें ये भी पता है कि ये इनका दिल नहीं है ये धरना करने को। अच्छा, तो इसलिए फिर मेरे कंसेशन ये दी गई है कि आप लोग निकले मत, आप शहरों में ही रहें, जहाँ जहाँ हैं वहीं जो कुछ कर सकते हैं करें। बिकॉज पता लग गया है कि ये बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे जो क्रैकडाउन आएगा। अब केपी से लोग निकलेंगे और नॉर्दर्न एरिया से कुछ लोग आएंगे, बट आई डोंट थिंक इट विल अमाउंट टू एनीथिंग। ये भी क्योंकि अगेन मोटिवेशन नहीं है ज़्यादा। ये बात इस्टेब्लिश हो चुकी है कि बेशतर लोग जो हैं इनके हाई कमांड में वो नहीं चाहते थे कि इसको किया जाए, मगर खान साहब इंसिस्ट कर रहे थे। तो मेरा ख्याल है थोड़ा बहुत होगा कल, तो रौनक लगेगी थोड़ी सी, इधर उधर कुछ वीडियोस बनेंगी, फेक वीडियोस भी बनेंगी बहुत कि क्लैशेस हुए हैं, ये है होगा भी, बट आई थिंक ये इट विल नॉट अचीव एनी पर्पस। तो इसलिए बेहतर यही था कि बातचीत आगे बढ़ती, मगर जाहिर है इस किस्म की सिचुएशन में इतना आसान नहीं होता बातचीत को आगे बढ़ाना। दोनों साइड जो है ना वो अनकॉम्प्रोमाइजिंग होती हैं और डील करने के लिए दो हाथ की ताली चाहिए। तो अभी वो दो हाथ की ताली बज नहीं रही है। खान साहब के डिमांड्स जो हैं वो बिल्कुल अनएक्सेप्टेबल है, और तो इसलिए दिस इज द प्रॉब्लम। कुछ लोग मैंने सुना है कि कुछ लोग कहते हैं कि जी देखे ना वो जेल में बैठे हुए हैं, तो जेल में बैठ के उनके साथ क्या मुज़ाकरात हो सकते हैं कैदी के साथ, तो उसको आप छोड़ें, उसको बाहर आने दें, फिर उसके साथ मुज़ाकरात करें फ्रॉम एन इक्वल पोजीशन। कुछ लोग कहते हैं कि उनको बनी गाला ले जाएं, वहां बैठा दें, आज़ाद होके फिर वो बातचीत करें। दरअसल ऐसे होता नहीं है। ये खुशहमी है
کہ جی آپ اس کو کسی قیدی کو آزاد کر دیں اور پھر اس کے ساتھ بات کریں. اب بات یہ ہے کہ خان صاحب نے بھی تو ساری حکومت کو ٹائٹ کیا ہے نا. تو اب اگر آپ تاریخ دیکھیں تو تاریخ میں جب بھی اس قسم کی سچویشن ہوتی ہے تو جیل میں ہی مذاکرات ہوتے ہیں, پھر مذاکرات کے بیسس کے اوپر جیل سے رہائی ہوتی ہے اور پھر بات آگے بڑھتی ہے. آپ نیلسن منڈیلا کو لے لیں, آپ گاندھی صاحب کو لے لیں, آپ نہرو کو لے لیں, ہمارے ہاں بھی تو ایسے ہی ہوتا ہے. اٹس ناٹ کہ جی آپ کو رہا کر دیا جائے تو پھر آپ بات کریں. تو رہائی کا تو مطلب ہی یہ ہے کہ آپ کے حوالے سب کچھ کر دیا جائے, پھر مذاکرات کیا کرنے. تو اس لیے اس وقت جو پوزیشن ہے خان صاحب کی کمزور ہے اور حکومت کی اور اسٹیبلشمنٹ کی مضبوط ہے, کیونکہ وہ سیٹ آف پاور میں ہے. تو اس لیے خان صاحب کو چاہیے کوئی اسٹریٹجی اپنی اس طریقے کی بنائے جس کے ساتھ بات آگے بڑھے اور وہ آزاد بھی ہو جائے, اور پھر جو بھی فیصلہ ہو اس کو آگے بڑھائے. یہ کہ پہلے مجھے آزاد کریں پھر میں آپ سے بات کروں گا, عام طور پہ ایسے ہوتا نہیں ہے, اور نہ ہی میں سمجھتا ہوں اس دفعہ بھی ہوگا. اور یہ غلط فہمی ہے پی ٹی آئی کی کہ خان صاحب کو آزاد کر دیا جائے گا پھر وہ مذاکرات کریں گے. یار مذاکرات کیا کرنے ہیں, ان کے تو 2-3 موٹے موٹے ڈیمانڈز ہیں جو کہ بالکل ان ایکسیپٹیبل. ایک تو یہ ڈیمانڈ ہے کہ جی آپ حکومت میرے والے کریں, دوسرا یہ ہے کہ آرمی چیف کو چینج کریں, تیسرا یہ ہے کہ ان سب کو جیلوں میں ڈالیں. تو یہ تو ہو نہیں سکتا نا. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ اٹ ہیز ٹو بی ریئلسٹک, اور ریئلزم کا تو یہی ہے کہ اگر خان صاحب ایک نئی الیکشن مل جائے نا خان صاحب کو 2-3 سال کے بعد, اس سے بہتر کوئی چیز ہو نہیں سکتی. اور خان صاحب پارلیمنٹ میں آئیں, اپنا رول ادا کریں, پارلیمنٹ کی تسلیم کریں ان کی اہمیت کو ایز این اپوزیشن لیڈر. اب ہو گیا نا جو کچھ ہونا تھا. آفٹر آل پی ایم ایل نون اور پی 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 میں بھی تو خان صاحب کو ایکسپٹ کیا تھا نا, حالانکہ وہ بھی ریگڈ الیکشن کے ذریعے آئے تھے. اور یہ پہلے بھی ہوتا رہا ایسے, جب محترمہ کو لایا جاتا تھا تو نواز شریف کے خلاف کاروائی ہوتی تھی, نواز شریف کو لایا جاتا تھا تو محترمہ کے خلاف ہوتی تھی, مگر پھر بھی وہ پارلیمنٹ میں آ کے بیٹھتے تھے اور اپنی سازشیں کرتے تھے, اپنی اپوزیشن کرتے تھے. تو یہی رواج یہی ہے. اب خان صاحب کہتے ہیں جی کہ آپ نے الیکشن رگ کی اور میری میجورٹی آپ لے گئے ہیں, تو ہو سکتا ہے صحیح ہو, شاید صحیح بھی ہے, سو واٹ. اب حقیقت یہ ہے کہ ایک ڈی فیکٹو پوزیشن بن چکی ہے. یہی نونی کی بھی یہی پوزیشن تھی کہ خان صاحب کو رگ کر کے لایا گیا اور بٹھا دیا گیا 2018 میں. تو وہ کیا انہوں نے کیا پارلیمنٹ بوائیکاٹ کر دی؟ خان صاحب نے تو انہوں کو جیلوں میں بھی ڈال دیا تھا. تو انہوں نے جو کچھ کیا جیلوں میں بیٹھ کے انہوں نے ڈیلیں کی نا, تو اور باہر نکل آئے, اور نکلنے کے بعد انہوں نے اور بھی ڈیلیں کی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کو بھی کوئی اسی قسم کی سیاست کرنی چاہیے, ریئلسٹک قسم کی, جسے ریئلزم کہتے ہیں. یہ جو انقلابی سیاست کر رہے ہیں ایک نان انقلابی صورت حال میں, دس ول ناٹ ورک. خان صاحب از ناٹ لینن, خان صاحب از ناٹ ماؤ, ہی از ناٹ سیکنگ ٹو اوور تھرو دا اسٹیٹ. اگر آپ نے ریاست کو اوور تھرو کرنا ہے تو پھر حکومت کرنی ہے, تو ایسی سیاست نہیں کرنی. تو اس لیے میرا خیال ہے کنفیوژن ہے خان صاحب کے ذہن میں بھی اور ان کے سپورٹرز کے بھی ذہن میں, کہ خیر وہ سمجھتے ہیں بڑی انقلابی چیزیں وہ کر رہے ہیں. انقلابی چیزیں نہیں کر رہے, وہ مواقع پرستی کر رہے ہیں. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم راستہ نکالنا چاہیے نا. تو آئی تھنک دا بال از ان خان صاحب کورٹ. اچھا سیٹھی صاحب, کوئی نہ کوئی رستہ تو باقی سیاسی قیادت نے نکالنا ہے. ظاہر ہے عمران خان صاحب کی پولیٹکس تو اسی طرح کی ہے کہ وہ پریشر بلڈ کرتے ہیں اور ہمیشہ سے کرتے آئے ہیں, لیکن باقی پولیٹیکل جو ہماری لیڈرشپ ہے انہوں نے اپنا رول ادا نہ کیا, تو تصادم کا نقصان تو دونوں طرف ہو سکتا ہے. آپ نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب احتجاج کی کال واپس نہیں لیں گے, تاریخ بھی تبدیل نہیں ہوگی. پریڈکشن کے مطابق ابھی تک تو ایسا نہیں ہو سکا, سیاسی کمیٹی کے اجلاس میں بھی نہیں ہو سکا یہ فیصلہ, جس سے یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ شاید علی امین گنڈاپور صاحب کوئی بریک تھرو کر لیں, بیرسٹر گوہر کچھ کر لیں. کچھ بھی نہیں ہو پایا. لیکن ایک موقع پر اعظم سواتی فارمولا تو کام آیا تھا نا. کیا کوئی ایسی شخصیت موجود ہے جو کنونس کر سکے عمران خان صاحب کو کہ ان حالات میں ذرا ڈیلے کر لیں؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم بھی موجود ہے, فیلڈ میں ہے. خان صاحب کو کوئی نہیں کنونس کر سکتا. خان صاحب کو بشرا بھی کنونس کر سکتی تھی, وہ فیل ہو گئی. خان صاحب کو گڈھا پور صاحب کر سکتے تھے, میرا خیال ہے انہوں نے کوشش بھی نہیں کی زیادہ. وہ فکر مند تھے کہ یہ نہ ہو کہ میرے پہ الزام لگ جائے کوئی کہ تم تو کراس اوور کر گئے ہو, تم کیوں سافٹ لائن لے رہے ہو. تو وہ بڑے محتاط تھے. بشرا بھی کر سکتی تھی, کوشش بھی کی ہوگی انہوں نے, مگر میرا خیال ہے خان صاحب نے آگے سے شٹ اپ کال دے دی. اسی طریقے کے ساتھ 1-2 اور لوگ بھی ہیں جنہوں نے کوشش ضرور کی ہوگی, بٹ اٹ وونٹ ورک.
خان صاحب از ڈٹرمنڈ اور ان کا ایک اسٹریٹجک تھنکنگ ہے اور وہ اسی کے اوپر چل رہے ہیں. میں ایک بات کروں, پسند شاید پی ٹی آئی کو نہ آئے, شاید خان صاحب کو نہ آئے, مگر میری طرف سے جو انالیسس ہے وہ یہ ہے کہ کیونکہ خان صاحب, اگر بارش ہو رہی ہے اور خان صاحب یہ کہیں کہ سورج نکلا ہوا ہے تو پی ٹی آئی مان لے گی. اگر خان صاحب کوئی جھوٹ بولیں اور ہم کہیں کہ میں سچ بول رہا ہوں تو پی ٹی آئی مان لے گی. اگر خان صاحب کوئی یو ٹرن لیں اور کہیں یہ تو بڑا اچھا یو ٹرن لیا میں نے تو پی ٹی آئی مان جائے گی. اور پی ٹی آئی سے مراد ہے ان کے رینک اینڈ فائل, ان کے سپورٹرز. تو میں سمجھتا ہوں خان صاحب کے ہاتھ میں بہت پاور ہے جی, خان صاحب کے ہاتھ میں بڑی منوربلٹی ہے, وہ ایکچولی جو چاہیں کر سکتے ہیں. آج اگر خان صاحب کوئی کمپرومائز کر لیتے ہیں کوٹ ان کوٹ, جیسے آپ اور میں کہیں گے لو جی خان صاحب نے کمپرومائز کر لیا, تو پی ٹی آئی کہے گی نہیں کمپرومائز نہیں کیا, بڑے اصولوں کے اوپر انہوں نے کام کیا, زبردست سپیس نکالی ہے, کیا اسٹریٹجی ہے خان صاحب. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خان صاحب اگر تھوڑی سی لچک دکھائیں تو وہ کمزوری کا اظہار نہیں ہوگا, نہ ہی ان کے سپورٹرز جو ہے اس کو سمجھیں گے کہ خان صاحب پھسل گئے ہیں یا خان صاحب کمزور ہو گئے. اس کے سپورٹرز یہی کہیں گے کہ باہر کیا کمال کی وزڈم ہے, کیا زبردست فیصلہ کیا ہے, اپنے لیے یہ کیا, اپنے لیے وہ کیا, اب راستہ نکالا ہے انہوں نے. تو خان صاحب کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ سارا جو فیصلہ ہے ان کے ہاتھ میں ہے اور انہیں کوئی نقصان نہیں ہوگا اگر کوئی ایسا راستہ نکالتے ہیں جس کے ساتھ تھوڑا بہت پیچھے ہٹنا پڑے. جی, وہ کہتے ہیں نا 1 step forward 2 steps backward, جی, یا 1 step backward 2 steps forward. اب بات یہ ہے کہ خان صاحب کرتے کیا ہے کہ 1 step forward لیتے 2 step پیچھے ہٹ جاتے. Maybe he should try some other thing. Maybe he should enter into a dialogue with the government. Maybe he should say to the government, okay, چلے چھوڑے, کیسز رہنے دے جہاں بھی ہیں, you want to pursue the cases, کرتے رہیں مگر کنوکشن نہ کرے میری, let's do a deal, مجھے باہر نکالے. اچھا, میں اب باہر نکلنے سے پہلے میں بیان دیتا ہوں. میرا بیان یہ ہوگا کہ live and let live جو ہے وہ ہے, پاکستان از ان ڈینجر, پاکستان کو بچانا ہے, آپس کی لڑائی جھگڑے چھوڑنے ہیں. چلے یہ گورنمنٹ جو ہے جیسے بھی آئی ہے یہ اس کو میں رہنے دیتا ہوں. چلے یہ گورنمنٹ جو ہے 2 سال اور رہ لے, 3 سال رہتے ہیں. چلے یہ گورنمنٹ جو ہے 2 سال کے بعد الیکشن کرا لے. اچھا, چلے میں بیٹھ کے گورنمنٹ کے ساتھ ہم طے کر لیتے ہیں کہ الیکشن فیئر اینڈ فری اینڈ فیئر ہونی چاہیے. میں ان کو 2 سال دیتا ہوں, میں آ کے پارلیمنٹ میں بیٹھتا ہوں یا میری پارٹی بیٹھتی ہے, ہم نہیں ڈیسٹیبلائز کریں گے, ہم اپوزیشن ضرور کریں گے, جو یہ غلط فیصلے کرتے ہیں اس کے اوپر احتجاج کریں گے, اب پیسفل کہیں جہاں بھی ہم نے کرنا ہے پارلیمنٹ کے اندر, ہم ملک کو نقصان نہیں ہونے دیں گے. بٹ گیو اس اے فری اینڈ فیئر الیکشن 2 years from now and withdraw all these cases by the time the election comes around. یہ تلواریں ہم ہمارے سر سے ہٹائیں آہستہ آہستہ کر کے, اور دیکھیں ہم اپنے وعدے پہ پورے اتریں گے, آپ بھی اپنے وعدے پہ پورے اتریں. اور جہاں تک یہ میرا اور عاصم منیر صاحب کا مسئلہ ہے, چلے مٹی پاؤں, کل کو میں الیکشن جیت کے آ جاتا ہوں, I will not disturb the army, I will not disturb عاصم منیر. لیٹس, اگر میں نواز شریف اور شہباز شریف اور آصف زرداری کے ساتھ مکمل کر سکتا ہوں تو ان کے ساتھ بھی میں کر سکتا ہوں. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. The country is in danger, country is slipping, we will all suffer, but I need a free and fair election. تو مطلب ڈیل ہو سکتی ہے, ایسی کیا بات ہے. مگر اگر آپ پیچھے تھوڑا سا بھی آپ گنجائش دینے کے لیے تیار نہیں ہے تو کیا یہ اپنا پاؤں کاٹ لیں گے, اپنی کلاڑی ماریں گے اپنے اوپر اور کہیں گے اللہ خان تمہیں جیسے دینے تو آ جا ساڑی چھٹی کرا دے. یہ نہیں ہو سکتا نا, دس از ناٹ پاسبل. تو اور یہ جو انقلابی قسم کا راستہ اختیار کیا ہوا سڑکوں کا, اٹ از ناٹ این انقلابی سچویشن. تو آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو اس لیے آپ جتنا زیادہ اس طرف جائیں گے اتنے لوگ زیادہ بددل ہو کے تھک ٹوٹ کے پیچھے ہٹ جائیں گے. اور پھر ایک سٹیج آئے گی کہ شاید لوگ یہ بھی کہنا شروع کر دیں کہ یار خان تے گل نہیں بنتا,
اور ملک تو نقصان ہو رہا ہے, ہمارا بھی نقصان ہو رہا ہے, چلو اس کا پیچھے ہی چھوڑ دیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ بفور دیٹ خان شوڈ ٹیک دی انیشیٹو ان ہز اون ہینڈس اور راستہ نکالے. راستہ خان نکال سکتا ہے اور کوئی نہیں نکال سکتا راستہ. جی تو بٹ آئی تھنک خان از اسٹل ٹرائنگ کہ جی یہ راستہ جو ہے نا, ڈیسٹیبلائزیشن, فورن انٹرونشن میرے حق میں ہو جائے, فوج جو ہے وہ میری ہو جائے, انڈیپینڈنٹ ادارہ نہ رہے, میرا ساتھ دے, ان کا ساتھ نہ دے. ہی شوڈ اسٹاپ دس. اسی کی وجہ, یہ تو نواز شریف صاحب کا پرانا یہ فرمولہ جو فیل ہو گیا تھا, اب آپ نے بھی وہی فرمولہ استعمال کرنا شروع کر دیا کہ جی ہم نے فوج کے ساتھ ہی آنا ہے اور فوج کے ساتھ ہی جانا ہے. یہ کیا بات ہوئی؟ ان کو اپنا کام کرنے دیں, آپ لوگ آپس میں بیٹھ کے طے کریں کہ کس حد تک ایک دوسرے کے خلاف جائیں گے, مگر فوج کی طرف نہیں جائیں گے, ان کو نہیں انوالو کریں گے. لیٹ دیم ریمین ویئر دے آر. تو اب بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ جو اس وقت کی حکومت ہے, دے وڈ لائک این اپرچونٹی کہ انہیں 2 سال صاف ستھرے مل جائیں تاکہ وہ کچھ عوام کے لیے کوئی خدمت کر سکیں, تاکہ اگلی الیکشن میں ان کا بھی تھوڑا بہت ووٹ ان کو بھی پڑ جائے. کیونکہ پڑھنا تو عمران کو ہے, مگر ان کو بھی تھوڑا بہت پڑ جائے تاکہ کوئی نہ کوئی پارلیمنٹ ٹھیک ٹھاک قسم کی چلے, خان سویپ کر کے نہ آ جائے اور پھر ہیوک پلے کرے ایز لائک اے ڈکٹیٹر. وی ڈونٹ وانٹ اینی بڈی گیٹنگ اے 2/3. آئی تھنک مل جل کے اب چلانا پڑے گا اس ملک کو. یہ بہت اس پہ فیکشنلائز ہو چکا ہے یہ ملک. دیکھیں نا, پروونسز لڑ رہی ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, ایلیٹس ایک دوسرے کے ساتھ لڑ رہی ہیں, امیر غریب ایک دوسرے کے ساتھ لڑ رہے ہیں, جوڈیشری گورنمنٹ لڑ رہی ہے, اینڈ سو آن. دس از ٹیریبل اینڈ ایوری بڈی ول سفر. پولرائزیشن اپنی انتہا کو پہنچی ہوئی ہے اور ابھی اس کی طرف کوئی دھیان نہیں دے رہا. آپ نے 8 فروری کا الیکشن یاد کروایا سیٹ صاحب. عمران خان صاحب سے منسوب ایک بیان بھی گردش کر رہا ہے کہ پہلی بار میں نے کال دی تھی 8 فروری کو تو قوم نکلی تھی, اب یہ فائنل کال دوسری بار میں دے رہا ہوں 24 نومبر کو, اور اب کی بار بھی قوم مجھے مایوس نہیں کرے گی. مین وائل نیکٹا کا تھریٹ الرٹ بھی آ چکا ہے کہ دہشت گردی ہو سکتی ہے پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج میں. اب ایسی رومرز بھی ہیں کہ پی ٹی آئی پنجاب کی سطح پر اپنے احتجاج کا پلان چینج کر سکتی ہے, نگیٹ کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت. شیخ وقاص اکرم صاحب کہہ رہے ہیں ایسا کچھ نہیں ہے, لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ قیادت یہیں پنجاب میں مختلف مقامات پر احتجاج کرے گی. علی امین گنڈا پور صاحب پہ ہے سب ڈیپینڈنٹ, وہ تو چلیں گے کے پی سے, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید وہ 12 بجے نکلیں, شاید 2 بجے پشاور سے نکلیں. میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ ان کو پہلے یہ ٹاسک سے سونپا گیا تھا کہ بھئی آپ نے عمران خان صاحب کو کنونس کرنا ہے, اکارڈنگ ٹو یو آپ نے بھی بتایا تھا یہ, اور یہ مسلم لیگ نون کے رہنما برملا کہتے ہیں کہ وہ کمپرومائزڈ ہیں. علی امین گنڈا پور صاحب وہ ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ میں بہت اچھا ڈائلاگ کرتے ہیں آرمی چیف کے ساتھ اور پھر باہر آ کے سخت بولتے ہیں. میرا آپ سے سوال ہے کہ کیا اس موقع پر علی امین گنڈا پور صاحب گرفتار ہو سکتے ہیں اور ان کی گرفتاری سے کچھ معاملہ بن سکتا ہے؟ پہلے گنڈا پور صاحب نے پہلے کیا کیا, گئے اور پھر غائب ہو گئے. تو مطلب ہے کہ وہ جائیں گے اور پھر غائب ہو جائیں گے یا وہ اب گرفتار کیا, ان کو کون گرفتار کرے گا؟ چیف منسٹر کو شاید گرفتار کر کے لے جائیں پھر چھوڑ دیں. مطلب ہے کہ بٹ میں آپ کو بتا دوں, علی امین گنڈا پور کا دل نہیں ہے اس احتجاج میں, جیسے بہت سے اور سیاسی لوگوں کا دل نہیں ہے. مگر اب کیونکہ آرڈر ہے تو آرڈر ہے. آپ نے دیکھا نہیں اس دفعہ جو آخری جو گنڈا پور صاحب کی جو ابھی انہوں نے ایک اسپیچ دی ہے جی, ایک کمرے میں کھڑے ہو کے کہ جی نکلو سارے باہر باہر, اس میں کوئی جذبہ ہی نہیں تھا. اور جس طریقے سے وہ کرتے ہیں وہ تو تھا ہی نہیں. وہ تو ایسے تھا کہ وہ بالکل یہ وہ امین گنڈا پور نہیں ہے جو ہم نے پہلے دیکھا ہے. تو اس لیے آئی تھنک ایوری بڈی از, اب یہ کرنا ہے تو اب کریں گے, نکلنا ہے تو نکلیں گے, گرفتاری دینی ہے تو گرفتاری بھی دے دیں گے, مگر دل نہیں ہے ساڈا, کیونکہ یہ کام نہیں چل رہا ہے اس سے. That's the attitude of the PTI leadership. باقی اب دیکھیں گنڈا پور صاحب نکلیں گے ضرور, اس کے بغیر تو ان کی چھٹی ہو جائے گی اگر وہ نکلتے نہیں ہیں تو نکلیں گے. وہ لوگ لے کے نکلیں گے, گاڑیاں نکلیں گی, پورے کاروانے چلے گی, وہ نظر آئے گا آپ کو, لو جی گڈیاں جا رہی ہیں. مگر جیسے ہی وہ کے پی سے پنجاب کی طرف پہنچیں گے تو سب رکاوٹ ہو جائے گی اور پھر گنڈا پور صاحب ادھر ادھر ہو جائیں گے. کیونکہ لیڈ کرنے کا اور یہ سارے اجلاس منعقد کرنے کا, پلان کرنے کا ذمہ علی امین گنڈا پور صاحب کے سر پر ابھی تک دکھائی دے رہا ہے, اور وہ یہ اپیل کر رہے ہیں کہ فریقین سیز فائر کریں. تو کل تک کیا ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے, کوئی انہونی ہو سکتی ہے یا نہیں, یہ تجزیہ ہم نے سیٹھی صاحب سے جانا. بہت سے سوال ظاہر ہے اب کل ہی ملے گا اور سچویشن کیا ڈیولپ ہوتی ہے, جو عمران خان صاحب کے پیش نظر اہداف ہیں ان میں سے کچھ حاصل کر پاتے ہیں یا حکومت کنٹرول کر لے گی, یا کم از کم محسن نقوی صاحب کے جو اقدامات ہیں وہ کامیاب ہو جائیں گے. کل کا دن اس کا جواب دے گا. ہم واپس آتے ہیں بریک کے بعد.
शो में साथ देने का शुक्रिया। मुकामी हालात से हम अब ज़रा आलमी मामलात की तरफ चलते हैं, जहां चिंगारी यूक्रेन में सुलग रही थी। अब उसके आग बनने का ख़तरा ज़ाहिर किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि वर्ल्ड वॉर 3 हो सकती है, क्योंकि रशिया की जानिब से इंतहाई इक़दाम कुछ उठाए जा रहे हैं और उसने अपनी न्यूक्लियर पॉलिसी में भी कुछ चेंजेस किए हैं जो कि एक ख़ासा बड़ा ख़तरा बता रहे हैं। दूसरी तरफ अमेरिका में भी इस बारे में सोच विचार की जा रही है और मुख्तलिफ जो यूरोपीय ममालिक हैं वो भी सर जोड़ कर बैठे हैं और वहाँ पर बाकायदा इस हवाले से बहस व तमखीस की जा रही है कि रूस किस हद तक जा सकता है। तो सिटी साहब, आपसे बेहतर कौन बता सकेगा कि यूक्रेन जंग अब रशिया के ऐसे इकदाम के बाद कि उसने एक हाइपरसोनिक मिसाइल दागा और उसके बाद उनके धमकियां भी ये हैं कि हम किसी भी हद तक जाएंगे, हम वो कंट्री जिसके पास न्यूक्लियर वेपन नहीं है उसका साथ वो कंट्री दे रही है जिसके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं, तो इससे मुश्तरका हमला तस्वुर किया जाएगा। रशिया क्या कर सकता है? सिर्फ धमका सकता है या अमली जामा भी पहना सकता है? देखिए, यहाँ मसला ये नहीं है कि रशिया क्या कर सकता है, यहाँ मसला ये है कि नेटो क्या कर रहा है। तो पहली बात ये, नेटो ने, अमेरिका ने लॉन्ग रेंज मिसाइल्स दे दिए टू यूक्रेन। ये बाइडन की जाते जाते उन्होंने ये काम कर दिया और इसके ऊपर अमेरिका में बड़ी तनकीद हुई। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा आपने एस्केलेशन कर दी है, आपने उनको लॉन्ग रेंज मिसाइल्स दे दी और फिर आपने पुश किया है यूक्रेन वालों को कि आप रशिया के इनसाइड रशिया आप टारगेट करें सिटीज को दूर, जो कि उन्होंने कर दिए अब। तो इससे बड़ी प्रोवोकेशन क्या हो सकती थी? पहली प्रोवोकेशन ये कि वो नेटो को यूक्रेन तक लाना चाह रहे हैं, रशिया के बॉर्डर्स तक, जो कि इन्होंने वादा किया था गोर्बाचोव को कि हम नेटो जो है उसको दूर रखेंगे फ्रॉम द बॉर्डर्स ऑफ सोवियत यूनियन। उस जमाने से ये वादा किया था, जो वादा तोड़ा अमेरिका ने और यूरोप ने, और आहिस्ता आहिस्ता करके एक एक मुल्क को नेटो के अंदर शामिल करके अपना पुश करते जा रहे हैं टू द बॉर्डर ऑफ रशिया। तो जाहिर है रशिया इज अलार्म्ड कि ये क्या हो रहा है। तो एस्केलेशन तो की है अमेरिका ने एंड नेटो ने, और ये लास्ट राउंड जो है ये इन्होंने एस्केलेशन की है। इन्होंने देखा है कि यूक्रेन हार रहा है और तो इन्होंने लॉन्ग रेंज मिसाइल्स दे दिए ताकि वॉर जो है और बढ़े। तो जाहिर है फिर रशिया ने भी फिर रिस्पॉन्स करना था, तो उन्होंने भी फिर अपनी हाइपरसोनिक मिसाइल्स उसके रिएक्शन में इस्तेमाल की हैं। अच्छा, उन्होंने पहले नहीं की थी, अब उन्होंने की है। तो पहले इन्होंने लॉन्ग रेंज मिसाइल्स इस्तेमाल की हैं जो अमेरिका ने अभी सप्लाई की है इनको। बाइडन ने जाते जाते ये एस्केलेशन की है। उनको फिक्र था बाइडन को कि ट्रंप आएगा तो कोई ना कोई वो अमन की कहानी शुरू कर देगा और ये सारी जो पॉलिसी है मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स की जो डेमोक्रेट्स फॉलो कर रहे हैं कब से, वो सब रिवर्स ना हो जाए, रोल बैक ना हो जाए। तो इसलिए मुश्किलात क्रिएट करने के लिए डोनाल्ड ट्रंप के लिए उन्होंने वॉर की एस्केलेशन कर दिया। अमेरिका में तो ये बात हो रही है, ये नहीं हो रही कि रशिया ने किया है, वो कह रहे हैं हमने किया जी। और ये जाते जाते जो बाइडन ने ये किया और ये नहीं करना चाहिए था। अच्छा, अब डोनाल्ड ट्रंप इज वेरी अपसेट कि ये क्या कर दिया इन्होंने जी, और मेरे लिए मुश्किल कर दी। और अच्छा, उधर से फिर रशिया हैड टू रिस्पॉन्ड, तो रशिया ने भी फिर रिस्पॉन्स किया। अब हुआ ये है कि यूरोप के अंदर बात शुरू हो गई है कि ये तो एस्केलेशन हो गई, और जाहिर है जैसे आपने भी तारुफ में कहा कि लगता है ऐसे है कि रशिया ने एस्केलेशन की है, ये एक प्रोपेगेंडा चल रहा है। एक्चुअली एस्केलेशन नेटो ने की है। चले, अब ये जो वहां जो प्रोपेगेंडा हो रहा है रशिया के खिलाफ, वो ये हो रहा है कि न्यूक्लियर वॉर भी छिड़ सकती है जी, कि अगर ये लॉन्ग रेंज मिसाइल्स कामयाब हो गई और रशियन फोर्सेस को पुश बैक मिल गया हो गई, तो शायद रशिया माइट यूज टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स। मैं नहीं समझता ऐसी कोई भी खतरा है, मगर एक प्रोपेगेंडा शुरू हो गया रशिया के खिलाफ। और उस प्रोपेगेंडा का जो एक बहुत अहम डेवलपमेंट है उसके अंदर, वो ये है कि कुछ यूरोपियन नेशंस ने अपने अवाम को कहना शुरू कर दिया है कि अगर न्यूक्लियर वॉर हो सकता है, आप मेहरबानी करें और खाने पीने की चीजों की स्टॉक पाइलिंग घरों में शुरू कर दें आप। अब आप सोचिए ये कितनी गलत किस्म की और खतरनाक किस्म के प्रोपेगेंडा है। ये तो ऐसे लगता है कि न्यूक्लियर वॉर कल होने वाला है। तो उन्होंने ये प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है कि आप खाने पीने की चीजें ला के अपने सेलर्स में रखें, अपने बंकर्स तैयार करें, न्यूक्लियर वॉर हो सकती है। अब आप मुझे बताएं कि न्यूक्लियर वॉर होगी तो आपके ये खाने पीने की चीजें और ये जो है ये कोई रह जाएगा कुछ? तो ये प्योर एंड सिंपल फियर फैक्टर डरा रहे हैं लोगों को और रशिया के ऊपर डाल रहे हैं सारी बात। तो मैं ये समझता हूँ एक तो ये दिस इज अ टेरिबल डेवलपमेंट जो कि डेमोक्रेट्स ने और अमेरिका ने और यूरोप ने मिलकर ये किया है। मगर गोइंग फॉरवर्ड मेरा नहीं ख्याल किसी किस्म की भी कोई न्यूक्लियर
ایشو کی کوئی थ्रेट है, रियल थ्रेट. दूसरी बात यह है कि रशिया का जो एम है वो क्या है. रशिया का एम है जिसका जिक्र पहले भी मैंने किसी प्रोग्राम में किया, आज थोड़ा सा वजाहत कर देता हूँ. रशिया का एम ये नहीं है कि यूक्रेन को सीज कर लेना, कि यूक्रेन को वॉर में डिफीट करके सारे का सारा यूक्रेन जो है उसको हजम कर देना. ये बिल्कुल नहीं है. वो चाहते हैं एक बफर जोन होनी चाहिए बिटवीन यूक्रेन एंड रशिया. बिकॉज अगर यूक्रेन ने नेटो ही रहना है तो फिर वो तो नेटो तो बॉर्डर पे पहुंच गया है, वहां से तो पता नहीं क्या क्या कर लेगा. तो इसलिए दे आर ट्राइंग टू सीज कंट्रोल ऑफ 40% अप टू 40% ऑफ द यूक्रेन जो बॉर्डर करता है रशिया को. और वहाँ पुराने जमाने से भी रशियन इंटरेस्ट भी हैं और रशियन स्पीकर्स हैं. दैट्स पार्ट ऑफ द डेमोग्राफी ऑफ दैट रीजन. तो रशिया सिर्फ ये चाहता है कि यूक्रेन को इस लेवल पे ले आया जाए कि वो थ्रेट ना पोज कर सके. वो क्या लेवल है वो लेवल एक तो ये कि कुछ एरिया रशिया जो है उसको बढ़ा के रखे, अपने हाथ में रखे उसको, बफर जोन. दूसरा ये कि उसको डिसफंक्शनल बना दिया जाए, यूक्रेन को डिसफंक्शनल कर दिया जाए कि वो किसी तरीके से फंक्शन ना कर सके एज एन एलाई ऑफ अमेरिका एंड एज अ नेटो पावर. तो दैट इज द एम ऑफ रशिया. इट इज नॉट कि जी उसको डिफीट कर दिया जाए. तो इसलिए इनका ये कोशिश है कि किसी तरीके के साथ रशिया को पुश बैक करके किसी किस्म की वॉर के अंदर इन्वॉल्व कर लिया जाए, ताकि बिकॉज दे नो दैट रशिया इज नॉट पॉसिबल. उनके लिए लंबा चौड़ा वॉर करना इज नॉट पॉसिबल. इट्स नॉट एज स्ट्रांग एज नेटो, द नेटो कंट्रीज. सो देयर इज एन इम्बैलेंस. तो वो ये चाहते हैं कि प्यूटिन को किसी तरीके के साथ या इंटरनली रेजीम चेंज करवा दी जाए बिकॉज ऑफ वॉर, या उसको डिफीट करके उसको पुश बैक किया जाए. तो आई थिंक प्यूटिन इज नॉट स्टूपिड. अब भी देखना ये है कि ये कब तक ये बात जो एस्केलेशन हुई है ये रुकती है या ये और बढ़ती है. बिकॉज जैसे ही ट्रंप आएगा तो आप देखिएगा ये एस्केलेशन वगैरह ये दोनों साइड्स रिट्रीट करेंगी और विल ट्राई एंड फाइंड सम सॉल्यूशंस. मगर जो अमेरिकन मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है, दे वांट दिस वॉर. द नेटो कंट्रीज वांट इट. अफसोस इस बात का है कि दे ऑल विल सफर. मगर दैट्स द वे जियोपॉलिटिक्स इज. तो मैं इससे ज्यादा अब क्या आपको बताऊं. दूसरी जो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है जिसका ताल्लुक इसके साथ बराह रास्त तो नहीं है बट अगेन ग्लोबली, इसके इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने जो नेतन्याहू को एज अ वॉर क्रिमिनल और उनके डिफेंस मिनिस्टर एज अ वॉर क्रिमिनल कह के डिक्लेयर कर दिया है और उनके लिए अरेस्ट वारंट्स इशू कर दिए. अब 124 कंट्रीज आर मेंबर्स ऑफ ICC, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट. तो इसलिए मगर अमेरिका इज नॉट, इजराइल इज नॉट. तो अब सवाल ये खड़ा होता है कि नेतन्याहू साथ के खिलाफ एक बहुत बड़ा एक और महाज बन गया है. ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है. अब नेतन्याहू साहब जो है वो इधर उधर ज्यादा नहीं फिर सकते. वैसे भी वो नहीं निकलते थे अपने इससे बाहर, मगर ना इवन पहले भी अगर वो जर्मनी इधर उधर जाते थे हैव प्रॉब्लम्स. इवन द UK उन्होंने भी ये कहा कि हम अभी ये बात तो नहीं करेंगे कि जो आएगा तो इसको अरेस्ट कर लेंगे. बट द थिंग इज कि वी आर सिग्नेटरीज टू दैट इंटरनेशनल कोर्ट, और अगर उनके हैं उन्होंने वारंट्स निकाल दिए तो देयर आर प्रॉब्लम्स. तो आई थिंक नेतन्याहू भी थोड़ी सी अब डिफेंसिव पोजीशन में जाना पड़ेगा उसको. और सो वी आर ऑल वेटिंग टू सी डोनाल्ड ट्रंप आएगा तो वो क्या करेगा. ये जो बाइडेन और उसकी जो पॉलिसीज थी डेमोक्रेट्स की, दे बीन अ डिजास्टर फॉर नॉट ओनली फॉर अमेरिका बट फॉर द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड. इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप की डिप्लोमेसी की वजह से रशिया के साथ मामलात खासे तय पाए थे. तो अब की बात जो बाइडेन ने ऐसा इंटेंशनली किया होगा कि फिक्स ही ना कर सके इस वॉर को डोनाल्ड ट्रंप आने के बाद. सिट साहब, डू यू सी दिस? ही इज मेकिंग इट डिफिकल्ट फॉर डोनाल्ड ट्रंप और ज्यादा इन्वॉल्व करते जा रहे हैं नेटो को और अमेरिका को. नेटो बेसिकली अमेरिका है ना. इट्स नॉट यार, वो तो बाकी नाम से है वो कंट्रीज. बेसिकली अमेरिका. वेपन्स आर अमेरिकन, फोर्सेस आर अमेरिकन, अमेरिकन forces are stationed everywhere. So they make and ये बाइडेन ने और मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स ने बैठ के फैसला किया है कि ट्रंप को फ्री हैंड नहीं देना हमने एंड सो ऑन. इससे पहले माजी में भी हम देख चुके हैं डोनाल्ड ट्रंप की एफर्ट्स. अब देखना यह है कि जब वो इक़्तिदार संभालेंगे उससे पहले मामलात कहाँ तक बिगड़ते हैं और क्या वो मामलात को रिटर्न तक पहुँचने से बचा भी सकेंगे या नहीं. ये सवाल अपनी जगह बरकरार है और हम वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद. शो में साथ देने का शुक्रिया. प्रोग्राम के पहले हिस्से में सेठी साहब ने एक सोल्यूशन दिया, इमरान खान साहब को मशवरा दिया, वो अपनी जगह पर मौजूद है. लेकिन सेठी साहब के एक व्यूवर हैं अमेरिका से, मोहम्मद समी साहब, वो एक और मशवरा दे रहे हैं.
نواز شریف صاحب اگر یہ چاہیں تو تمام صورتحال نارمل نہیں کر سکتے کہ یہ عمران خان کے پاس چلے جائیں جیل میں. مانا کہ عمران خان نے ان پر بہت ظلم کے پہاڑ توڑے، لیکن انہوں نے بھی تو اب بدلہ لے لیا ہے نا، تو کسی نے تو اینڈ کرنا ہے. یہ اپنے ساتھ زرداری صاحب کو ملائیں، انٹیریئر منسٹر کو ملائیں، محمود خان اچرزئی کو ملائیں، مولانا فضل الرحمان کو ملائیں، اور جو ان کے اپنے قریب کے اور عمران خان کے نزدیک کے لوگ ہیں انہیں ساتھ بٹھائیں، جائیں جیل میں. اگر وہ نہ بھی ملے تو کم سے کم یہ آ کے یہ تو بول سکتے ہیں میں تو عمران خان سے صرف سلام دعا کرنے گیا تھا اور بس ہو گئی. جو بھی ڈیل ہو ایٹ لیسٹ اس کے گھر پہ سب جیل ہی قرار دے دیا جائے اور اسے وہاں شفٹ کر دیا جائے، کیونکہ ہمارا ملک ڈوب رہا ہے. اور نواز شریف صاحب کے لیے جو ہے نا انڈیا کے لیے اتنا سافٹ کارنر ہے کہ وہ نریندر مودی جی کو جو ہے وہ آرام سے کنونس کر لیتے ہیں، اٹل جی جو ہے وہ کنونس ہو جاتے ہیں ان سے. تو عمران خان تو جو ہے وہ پاکستان کا کرکٹ کا سابق کپتان ہے، کچھ بھی ہے اس نے پاکستان میں جو ہے ایک نام کمایا، ہمارے ملک کا جو ہے بہت زیادہ اس نے نام روشن کیا ہے. غلط ہے صحیح ہے اس کا فیصلہ لوگوں پر چھوڑ دیں. کیا آپ نواز شریف صاحب کو کنونس نہیں کر سکتے کہ وہ بھول جائیں پاسٹ کو، اب آگے جو ہے ملک کے لیے سوچیں؟ ہمارا ملک جل رہا ہے، ہر جگہ دہشت گردی ہو رہی ہے. جی سیٹھی صاحب بڑی نیک خواہش ہے، بہت نیک خواہش. کاش کے سیاستدان نہ ہوتے اور اسٹیٹسمین ہوتے، کاش کے ملک کو سب پہلے رکھتے اور اپنی سیاسی مفاد کو اور ذاتی مفاد کو سامنے نہ رکھتے. یہ صرف نواز شریف صاحب یا کسی اور کے بارے میں نہیں کہہ رہا، خان صاحب بھی اس میں انوالوڈ ہے. ایوری بڈی از دا سیم. کوئی اس وقت ملک کا نہیں سوچ رہا. تو اب بات یہ ہے کہ دو ہاتھ سے تالی بجتی ہے. جو زیادہ اوپر بیٹھا ہو اس کی توقع یہی ہوتی ہے کہ جو نیچے ہے وہ ان کے ساتھ کوئی رابطہ شروع کرے اور پھر بات آگے بڑھے. تو اب کیونکہ جو اوپر بیٹھا ہوتا ہے وہ اگر پہلے بات شروع کرے گا تو وہ لگتا ہے ایسا کہ یہ کمزور ہو گیا ہے، اور نیچے والا یہ سمجھتا ہے لو جی ایسے کمزور ہو گیا میں چپ کے باہر ہی سٹوں. تو یہ نیگوسیشن کے اندر اس قسم کے پرابلمز ہوتے ہیں. ہو فرسٹ، پہل کون کرے گا، اور جو پہل کرتا ہے اس کی یہ کنسرن ہوتی ہے کہ کمزوری نظر نہیں آنی چاہیے، بیکاز دوسرا اس کا ناجائز فائدہ نہ اٹھا دے. بیکاز آفٹر آل یہ پاور اسٹرگل ہے، یہ لوڈو کی گیم نہیں ہے یا یہ شطرنج کے کھلاڑی نہیں ہے. دس از لائف اینڈ ڈیتھ. یہاں تو آپ نے دیکھا جیلیں کاٹنی پڑ جاتی ہیں، یہاں تو بہت کچھ ہو جاتا ہے، جائیدادیں اڑ جاتی ہیں، قتل بھی ہو جاتے ہیں لوگ. تو اس لیے آپ کی خواہش بڑی نیک ہے. اب اگر نواز شریف صاحب آپ چھوڑیں، ساری دنیا اٹھ کے تو نہیں عمران خان کے پاس جا سکتی. کل کو کوئی کہے گا عمران خان صاحب پہل کریں تو شاید ہم رسپونڈ بھی کریں. میری طرف سے تو یہی تجویز تھی کہ خان صاحب پہل کریں، کیونکہ وہ کمزور ہیں، وہ اسٹرانگ نہیں ہیں اس وقت. وہ پہل کریں اور عوام ان کے ساتھ ہے اور کوئی نہ کوئی راستہ نکل آئے گا. مگر وہ کسی چیز کو بچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. چلے میں آپ کی آرگیومنٹ کو تھوڑا آگے بڑھاتا ہوں. چلے میں سمجھتا ہوں کہ نواز شریف صاحب باقی چھوڑ دے، باقی سب کو. نواز شریف صاحب تیار ہو جاتے ہیں کہ لو جی میں جا کے عمران کو کہنا کہ یار لیو اینڈ لیٹ لیو، ملک کا نقصان ہو رہا ہے، میں تو باہر ہوں مگر اب اسٹیٹسمین شپ ہونی چاہیے، تو تم بھی تھوڑی بہت کنسیشن کرو اینڈ لیٹس مل جوائنٹلی کم ٹو سم انڈرسٹینڈنگ اینڈ رول دس کنٹری. اگر میاں صاحب یہ سوچتا، حالانکہ وہ سوچ نہیں سکتے بیکاز اس میں ان کا نقصان ہو سکتا ہے، بہت سیریس نقصان ہو سکتا ہے. بٹ چلے، تو اب بات یہ ہے کہ یہ بات آگے کیسے بڑھائی جائے گی. یہ تو ہو نہیں سکتا کہ میاں صاحب اٹھ کے چلے جائیں اور چلے جیل کا دروازہ کھڑا کر میں آ گیا جی عمران خان کو ملنا ہے. عمران خان ہے میاں نواز آیا، میں نہیں ملتا انہوں، وہ تو چور ہے، میں چور انہوں نہیں ملتا. کیا رہ گیا نواز شریف کے پاس؟ ٹھیک، you can't do it like that. اس کا یہ مطلب ہے کہ پہلے کوئی بیک چینل کو جانا پڑے گا، بیک چینل کے ذریعے کوئی باتیں چلنی پڑے گی بٹوین خان صاحب اینڈ دا بیک چینل. جیسے پاکستان انڈیا کے مسئلے ہیں، براہ راست اگر کھل کے سامنے بات کرے تو وہ کوئی ایک ہی کمزوری لگتی ہے، کوئی دوسرے کی کمزوری لگتی ہے. تو یہ بیک چینل میں کچھ چیزیں طے کرنی پڑتی ہیں اور پھر پبلک میں لا کے وہ کرنا پڑتا ہے تاکہ ایسے لگے کہ ون ون سچویشن ہے. یہ نہیں کہ میں ہار گیا تو جیت گیا، نہیں، دونوں جیت گئے. کوئی اس قسم کی بیلنسنگ ایکٹ کرنا پڑتا ہے اور یہ صرف بیک چینل کے ذریعے نیگوسیشنز ہو سکتے ہیں تاکہ پبلک میں یہ بات نہ آئے. پبلک میں جو بات آتی ہے وہ یہی آتی ہے میں جیت گیا تو ہار گیا، تو اس کے ساتھ کام نہیں چلتا.
सियासत है ना, तो यू एवरीबडी हैज टू बी अ विनर। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर बैक चैनल के जरिए खान साहब के साथ कोई राब्ता हो सकता है तो कर लिया जाए। मैं तो पहले भी कह रहा हूँ, और कुछ लोग कहते हैं शायद कोशिश भी की है, मगर आगे से जो जवाब मिलता है वो बिल्कुल ब्लॉक कर देता है हर चीज को। तो इसलिए माई सेंस इज के बैक चैनल के जरिए राब्ता जरूर किया जाए, मगर खान साहब के जरिए कोई इशारा तो आए कि मैं बैक चैनल के साथ रियलिस्टिक रीजनेबल बात करने के लिए तैयार हूं। तो यहाँ तक कि अगर वो एम्पावर करें किसी को कि वो निगोशिएट करे बैक चैनल में, तो बहुत सी चीजें हो सकती हैं, मगर खान साहब हर चीज जो है वो अपने हाथ में रखे हुए, किसी को पावर नहीं दे रहे कि वो निगोशिएट करे किसी के साथ। इसीलिए तो बुशरा बीबी फेल हो गई है, गंडापुर फेल हो गए हैं, और बहुत से लोग जो आते जाते हैं सारे फेल हो गए। तो खान साहब जो है वो अपने लोगों की बात सुनने के लिए तैयार नहीं। तो इसलिए दिस इज द पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम। वो अब जिद में है एक किस्म की। मेरा ख्याल है कि सबको इस बात का एहसास है कि मुल्क का बहुत नुकसान हो रहा है और इसका हल निकलना चाहिए, मगर उसके लिए खान साहब को थोड़ी सी लचक दिखानी पड़ेगी। मैं समझता हूँ लचक सियासतदान ही करते हैं, इनकलाबी लचक नहीं करते, मगर इनकलाबी सिचुएशन नहीं है और खान साहब इनकलाबी बने हुए हैं। तो मेरा ख्याल है दैट्स वेयर द प्रॉब्लम इज। मैंने पहले भी ये कहा है, ये नवाज शरीफ साहब जाए और सारे पहुंच जाए खान के पास, आते उत्ते चढ़ जाएगा, खान कहेगा थोड़ी उड़ा गए हो, मैं तो सीधा करना। ऐसे नहीं होता। ये बैक चैनल के जरिए कुछ रास्ते निकालने चाहिए। और ऐसे हमने देखा 26वीं आईनी तरमीम के मामले पर, और आपने ही ये बताया था कि आसिफ जरदारी, शहबाज शरीफ या नवाज शरीफ जाके अगर मौलाना फजलुर रहमान से मिल रहे हैं तो आखिरी वक्त में मौलाना ज़ाहिर है आमादगी का इजहार करेंगे और 26वीं आईनी तरमीम के हक में वोट देंगे, क्योंकि बैक चैनल में मामलात बहुत पहले से तय पा गए थे कि मौलाना आएंगे। इसकी एक मिसाल ये दी जा सकती है ना सेठी साहब? ठीक है, और भी बहुत से सवाल थे और हमारे पास वक्त खत्म हो गया, वरना राना नवीद साहब मीडिया के रोल पे एक बड़ा हम सवाल कर रहे थे, तो बाकी सवालों को हम आने वाले प्रोग्राम्स में ज़रूर शामिल करेंगे। अगले प्रोग्राम तक के लिए